بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ اشارہ لیتے تھے کیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو، جنہیں اپنے والد کی وفات کے سبب ان کے نام کی بدولت آج تک کوئی عزت و تکریم نہیں ملی تھی، واقعی اس تعلق کو موروثی بڑائی سمجھتے تھے؟ یقیناً ان روایات سے یہی ثابت ہوتا ہے اور یہی سب مقصود تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بھی اپنے قبیلے، خاندان، نسل اور آبا پر فخر کرتے، یا کہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شاندار خاندانی نسبت اجاگر ہو سکتی۔ مگر یہاں تو یہ خیال ہی عجب معلوم ہوتا ہے کہ کم سن یتیم بچہ، جس کے والدین یعنی ماں باپ دونوں ہی باقی نہ رہے ہوں، وہ اس کو یکسر مختلف انداز میں سوچ سکتا ہے۔ شاید اس کی آنکھیں یہ کہانی سن کر فخر اور غرور سے نہیں بلکہ دہشت سے کھلی کی کھلی رہ جاتی ہوں گی۔ اس کو یہ ڈر ہو کہ یہ بوڑھا شخص اس کو بھی اتنی ہی آسانی سے قتل کر سکتا ہے جتنی آسانی سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے والد تقریباً بھینٹ چڑھ چکے تھے۔ حقیقت تو یہ ہے، ہر دو صورت یہ معاملہ خاصی مشکوک ہے۔ یہ خلاف قیاس ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ قصے اور نسبت کی روداد اپنے دادا کی زبانی سننے کو ملی ہو۔ 18ویں صدی عیسوی میں فلپ ایزیر نے ایک نظریہ پیش کیا تھا، اس کو بچپن کی ایجاد کہا جاتا ہے۔ اس نظریے سے پیشتر دنیا بھر میں کم سن بچوں کو کم عمر بالغ سمجھا جاتا تھا۔ تب اتنی زیادہ شرح اموات اور مختصر انسانی عمر کے بیچ جذبات کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، بالخصوص یتیموں کے لیے تو قطعاً نہیں تھی۔ اگر عبد المطلب نے کبھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی محسوس بھی کی ہو تو وہ ان کے لیے یہاں وہاں بھاگتا دوڑتا ہوا صرف ایک اور بچہ ہوں گے، جو ان کی قد آور روپ دار شخصیت سے قطع کر یہاں وہاں کھسکتا چھپتا پھرتا رہتا ہوگا۔ اور اسی طرح اگر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی اپنے دادا کو دیکھ رکھا تھا تو وہ شاید ان کے بیچ کافی فاصلے رہے ہوں۔ ان کے لیے حضرت عبد المطلب ایک بعید اور اجنبی شخصیت رہے ہوں گے، جو اس قدر قد آور ہیں کہ شاید اس تک رسائی تو دور، اس پر توجہ دینا بھی بیکار ہے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔